शौहर जब बीवी को तंग करता है और परेशान करता है तो उसकी ज़िंदगी में ये 4 नुकसान लाजमी होते हैं और नाकामी उसका मुकद्दर बन जाती है, क्योंकि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाह ताला मर्दों को मुखातिब करते हुए फरमाते हैं कि औरतों के साथ भले तरीके से ज़िंदगी बसर करो, उम्दा तरीके से ज़िंदगी बसर करो। हिज्जतुल विदा के मौका पर फरमाया, याद रखो कि तुम पर तुम्हारी बीवियों के कुछ हकूक हैं और तुम्हारे कुछ हकूक उन पर हैं। वो तुम्हारे पास कैदियों की तरह, यानी एक औरत जब अपने घर बार को, अपने वालिदैन को, अपने रिश्तेदार को छोड़कर शादी के बाद शौहर के घर आ जाती है तो एक तरह से शौहर की जिम्मेदारी होती है कि शौहर को ये तालीम दी गई है कि वो इसके साथ एहसान का मामला करे। और इसमें सबसे पहली जिम्मेदारी जो शौहर पर आती है वो ये है कि बीवी पर खर्च करे, बीवी के नान नफके का जिम्मेदार हो। अल्लाह ताला ने मर्द को कुव्वत में बनाया है और इसकी बुनियादी वजह ये बताई है कि वो बीवी पर खर्च करता है। कुरान पाक में सूरह निसा में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मर्द औरतों पर कव्वाम है, यानी उनकी जिम्मेदार है। इसीलिए अल्लाह ने बाज़ को बाज़ पर फजीलत दी है और इस वजह से वो अपने मालों में से खर्च करते हैं। हदीस में आता है, हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं कि मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, हम पर अपनी बीवी का क्या हक बनता है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम खाओ उससे भी खिलाओ, जब तुम पहनो या कमाओ तो उससे भी पहनाओ, यानी खाना पीना लिबास उसकी ज़िम्मेदारी है। फिर इस तरह अब्दुल्ला उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आदमी को हलाक करने के लिए इतना ही गुनाह काफ़ी है कि जिसका खर्च उसके ज़िम्मे है उसे खर्च ना दे, यानी उसके बारे में मर्द से पूछ भी होगी और ये उसके लिए नुकसानदेह भी है अगर वो अपनी जिम्मेदारी को पूरा नहीं करता। एक हदीस में आता है, हज़रत मुआज़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे वसीयत की कि अपनी इस्ताअत के मुताबिक अपने अहल अयाल पर खर्च करो, यानी जितना तुम कर सकते हो। ज़ाहिर है जिसके पास ज़्यादा होगा वो ज़्यादा देगा और जिसके पास कम है वो कम देगा। हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कहती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो अपने अहल वयाल के लिए सबसे अच्छा है और मैं तुम में सबसे ज़्यादा अपने अहल वयाल के लिए अच्छा हूँ। यानी एक इंसान के अखलाक का मयार ये नहीं कि वो बाहर अपने दोस्तों के साथ कैसा है या लोग उसके बारे में क्या कहते हैं, बल्कि उसके बेहतरीन होने का अंदाज़ा इस बात से लगाया जाएगा कि वो अपने घर में क्या करता है, अपनी बीवी के साथ कैसा सलूक करता है। क्या बीवी इसके अच्छे अखलाक या बाअखलाक इंसान होने की गवाही देती है, यानी इसके अखलाक की सबसे बड़ी गवाही इसके घर से होगी। तो इसीलिए इंसान की कोशिश करते हुए पूरी तवज्जो के साथ इस मामले को लेना होगा और इसके लिए ज़ाहिर है कि अच्छे अखलाक का मुज़ाहरा करने के लिए सब्र व तहम्मुल भी चाहिए और अपने बाज़ जज्बात की कुर्बानी भी चाहिए। शौहर के ऊपर बीवी की तालीम व तरबियत और इसके दीन की जिम्मेदारी भी है, तो बहुत सी कोताहियाँ भी दूसरी तरफ से सामने आ सकती हैं, लेकिन इन तमाम मामलात को हुस्न सलूक के साथ सरंजाम देने की तालीम दी गई है और इसके लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और सही मुस्लिम की ये रिवायत भी है कि कोई मोमिन किसी मोमिन औरत से बुग़्ज़ ना रखे, यानी अपनी बीवी के साथ बुग़्ज़ ना रखे। अगर औरत की एक आदत उसको नापसंद होगी तो कोई दूसरी आदत पसंदीदा भी होगी, यानी उसकी मनफी आदत और बुरी आदत पर ही नज़र न रखे, बल्कि ये भी देखे कि इसके अंदर अच्छाइयाँ कैसी हैं या इसके अंदर खूबियाँ कौन सी हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और ये सुनकर तिर्मिज़ी की रिवायत है, ईमान के लिहाज से कामिल मोमिन वो हैं जो इखलाक में सबसे अच्छे हैं और तुम में से सबसे बेहतर वो है जो अपनी बीवियों के लिए बेहतर हो, यानी इसका इखलाक इसके लिए ज़्यादा अच्छा हो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी खादिम या औरत को कभी भी नहीं मारा, तो उसके लिए मर्द के ऊपर ये ज़िम्मेदारी आयद होती है कि वो तालीम व तरबियत में या कुछ चीज़ों के घर में इस्लाह करने के दौरान सब्र व तहम्मुल से काम ले, मार पिटाई से नहीं, गुस्से से नहीं, और वो एक हमदर्द और मेहरबान साथी की तरह हो जो कि इसके बहुत से कामकाज में या इसकी ज़िम्मेदारियों में इसकी मददगार भी हो। जब अस्वद से रिवायत है कि उन्होंने हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से पूछा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में क्या किया करते हैं, तो आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने बताया कि वो घर के कामकाज में मदद किया करते थे, अपना कपड़ा खुद सी लेते थे, कभी झाड़ू लगा देते थे, यानी कि घर के काम में भी बीवी की मदद कर दिया करते थे। इसका ये मतलब नहीं कि अज़वाज मुतहरात कुछ किया नहीं करती थीं, बल्कि आपस में मोहब्बत करने के लिए एक ताल्लुक़ बनाने का एक बेहतरीन तरीका यही है कि जब कोई शख्स अकेला किसी काम में लगा हो
تو دوسرا شخص اس کی مدد کرے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کی بہترین مثال قائم کی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہر وہ بھلا کام جو تم اپنے گھر والوں کے ساتھ کرو وہ ان پر صدقہ ہے، یعنی بیوی کے کام کاج جو بھی مدد ہے وہ ایک طرح سے ثواب کا کام ہے۔ جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے گھر والوں کی خدمت میں ہوتے تھے، لیکن جب نماز کا وقت آتا تھا تو سب کچھ چھوڑ کر نماز کے لیے چلے جاتے تھے۔ پھر اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر فرمایا، جب آدمی اپنی بیوی کو پانی پلاتا ہے تو اسے اجر دیا جاتا ہے۔ اربعاز بن ساریہ کہتے ہیں کہ میں نے یہ حدیث سنی تو میں اٹھا اور اٹھ کر اپنی بیوی کو پانی پلایا، اور پھر اسے بھی یہ حدیث سنائی کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بات بتائی۔ تو کیسی خوبصورت تعلیم تھی کہ جس سے ان خوبصورت رشتوں میں آپس میں محبت اور پیار پیدا ہوا۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب گھر میں کھانا پیش کیا جاتا تھا تو اس میں عیب نہیں نکالتے تھے، اگر پسند ہوتا تو کھا لیتے ورنہ چھوڑ دیتے تھے۔ آج ہم دیکھیں کہ کتنے ہی گھرانے ایسے ہیں جن میں لڑائی جھگڑا کھانے کی میز سے ہی شروع ہوتا ہے، اور چھوٹی چھوٹی باتوں پر ایک دوسرے کے ساتھ بدسلوکی کی جاتی ہے۔ پھر اسی طرح یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی بیویوں کی جائز فرمائشیں بھی پوری کر دیا کرتے تھے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ جب بھی وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کسی چیز کی فرمائش کرتی، کچھ مانگتی، کچھ ضرورت ہوتی یا کسی چیز میں ان کی خواہش ہوتی تو وہ اس کو پورا کر دیتی۔ اس طرح مشکلات میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کا ساتھ دیا کرتی۔ جیسے ایک سفر میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہار کھو گیا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو کوئی ڈانٹ ڈپٹ نہیں کی بلکہ اس کے ساتھ تراشی کی، سارے قافلے کو روک لیا اور سب لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وہاں رکے رہے اس دوران جب کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہار تلاش ہو رہا تھا۔ پھر اسی طرح یہ ہے کہ بعض اوقات میاں بیوی کے درمیان کوئی ناراضگی ہو جاتی ہے، کوئی غلط فہمی بھی ہو جاتی ہے، تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے فرمایا، جب تم مجھ سے راضی ہوتی ہو تب بھی مجھے پتہ چل جاتا ہے، اور جب تم مجھ سے ناراض ہوتی ہو تب بھی مجھے پتہ چل جاتا ہے۔ تو وہ کہتی ہیں، آپ کو کیسے پتہ چلتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم مجھ سے راضی ہوتی ہو تو مجھ سے یوں بات کرتی ہو کہ محمد کے رب کی قسم، اور جب ناراض ہوتی ہو تو یوں کہتی ہو کہ ابراہیم کے رب کی قسم۔ تو کہتی ہیں کہ اللہ کے رسول، میں صرف آپ کے نام لینا چھوڑتی ہوں، میرے دل سے آپ کی محبت نہیں جاتی۔ تو اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنی ازواج کے ساتھ کیسا سلوک تھا اور ان کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیسی محبت تھی۔ پھر ایک چیز یہ ہے کہ بیوی کے والدین کو شکایت نہیں لگانی چاہیے۔ اگر بیوی سے کوئی ناچاکی ہے یا کوئی ناراضگی ہے یا کسی چیز میں کوئی کمی محسوس ہوتی ہے تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، ایک دن میں کچھ سوچ رہا تھا کہ میری بیوی نے مجھ سے کہا، بہتر ہے کہ اگر تم اس معاملے کو فلاں فلاں کی طرح کرو۔ میں نے کہا، تمہارا اس میں کیا کام؟ معاملہ مجھ سے متعلق ہے تو تم کیوں اس میں دخل دے رہی ہو؟ تو انہوں نے کہا، اے خطاب کے بیٹے، تمہارے اس طرز عمل پر مجھے حیرت ہے، تم اپنی باتوں کا جواب یہی برداشت نہیں کر سکتے۔ تمہاری بیٹی حفصہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی جواب دے دیتی ہے۔ ایک دن تو اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو غصہ بھی دلایا تھا، تو یہ سن کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اٹھ کھڑے ہوئے اور اپنی چادر اوڑھ کر حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر پہنچے اور فرمایا، بیٹی، کیا تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باتوں کا جواب دیتی ہو، یہاں تک کہ تم نے ان کو ناراض بھی کیا؟ تو حضرت حفصہ کہتی ہیں، ہاں، اللہ کی قسم ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کبھی جواب بھی دیتے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، جان لو، میں تمہیں اللہ تعالیٰ کی سزا اور اس کے رسول کی ناراضگی کی سزا سے ڈراتا ہوں۔ لیکن ناظرین، کبھی بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا کر یہ شکایت نہیں کی کہ دیکھو تمہاری بیٹی کیا کر رہی ہے، سمجھاؤ یا میں اسے واپس بھیج رہا ہوں۔ شوہر اور بیوی کا تعلق اتنا خوبصورت ہوتا ہے کہ قرآن مجید میں اس کو لباس سے تشبیہ دی گئی ہے۔ دونوں ایک دوسرے کا پردہ ہوتے ہیں، ایک دوسرے کی زینت ہوتے ہیں، دونوں ایک دوسرے کے عیب چھپانے والے ہوتے ہیں، اور اس میں مرد چونکہ ذمہ دار ہے، اس کو یہ پہل کرنی چاہیے۔ ان ذمہ داریوں کو ادا کرنے میں پھر اس طرح یہ ہے کہ اچھے تعلقات کے لیے شوہر کے لیے بھی لازم ہے کہ صرف بیوی نہیں بلکہ بیوی کی سہیلیوں اور رشتہ داروں کے ساتھ بھی حسن سلوک کرے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن حالہ ایک دفعہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں آنے کی اجازت مانگتی ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اجازت مانگنا یاد آ گیا اور کہا، یا اللہ، یہ تو حالہ ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ مجھے بہت رشک آیا کہ کس طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیوی کو یاد کرتے ہیں جو اتنا عرصہ پہلے انتقال بھی کر چکے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب کوئی چیز، کوئی بکری وغیرہ ذبح کرتے یا کوئی چیز تقسیم کرتے تو حضرت خدیجہ کی سہیلیوں کو بھی بھجواتے۔
تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اگر شوہر ایک ذمہ دار ہونے کی حیثیت سے اپنی بیوی کی ذاتی ضروریات، اس کی مالی ضروریات، اس کی جذباتی ضروریات کا خیال رکھے، اس کے رشتہ داروں کا خیال رکھے، تو اس سے گھریلو زندگی خوشگوار ہو سکتی ہے۔ اللہ پاک ہمیں بہترین عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں پرسکون اسلام کے مطابق زندگی عطا فرمائے، آمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔